Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Students, we are going to discuss the chapter number 8, hockey. So, as you know very well that hockey is considered the national game of Pakistan, and it was very popular in the past, but now it is not very common. But still it is popular in many countries of the world. So now Pakistan has won many titles in past in hockey. So we are going to discuss about this important information about the hockey. Okay, so we should start from here. Sports and physical education are fundamental to the early development of children and youth. तो स्पोर्ट्स जो है, जो खेल कूद है और जो फिजिकल एजुकेशन मतलब जिस्मानी जो तालीम है वो फंडामेंटल का मतलब होता है बेसिक्स हैं, बुनियाद है टू द अर्ली डेवलपमेंट ऑफ चिल्ड्रन एंड यूथ, बच्चे की और जो यूथ कहते हैं नौजवान की जो बिल्कुल इब्तदाई जो नशोनुमा है उसके लिए बहुत ज़रूरी है, यानी कि खेल कूद या फिजिकल जो एजुकेशन है, जिस्मानी जो तालीम व तरबियत है. द स्किल्स लर्न फ्राम स्पोर्ट्स कंट्रीब्यूट टू द एंटायर डेवलपमेंट ऑफ यंग पीपल. जो स्पोर्ट्स से इंसान के अंदर जो सलाहियतें जो बेदार होती हैं, जो सीखी जाती हैं, स्किल्स सलाहियतें जो हैं जो स्पोर्ट्स से इंसान सीखता है उनका हिस्सा होता है, वो कंट्रीब्यूट करती हैं. इसमें एंटायर का मतलब होता है होल, पूरी की पूरी जो डेवलपमेंट है नौजवान लोगों की जो डेवलपमेंट होती है, जो उनकी नशोनुमा होती है, जो उनकी रूहानी और जिस्मानी तरबियत होती है, उसमें इसका उन सलाहियतों का बड़ा अहम किरदार होता है जो कि इंसान स्पोर्ट्स की मदद से उसके अंदर पैदा होती है या सीखता है. थ्रू पार्टिसिपेशन इन स्पोर्ट्स दे लर्न अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ की वैल्यूज़. और जब वो पार्टिसिपेट करते हैं, जब वो हिस्सा लेते हैं, अपना हिस्सा डालते हैं स्पोर्ट्स में, गेम्स में, तो उनके अंदर यकीनी तौर पे बहुत अहम जो है वो उनके अंदर एक बुनियादी सलाहियतें, बुनियादी कदरें जो इक़दार हैं वो उनके अंदर पैदा होती हैं. वैल्यूज़ जैसे कि ऑनेस्टी है, दयानतदारी है, टीम वर्क है, मिलजुल के काम करना है, इकट्ठे काम करना है, फेयर प्ले, एक मुनसिफाना अंदाज से खेलना है, रिस्पेक्ट फॉर देमसेल्व्स, आपस में एक दूसरे की इज्जत है, एंड अदर्स, दूसरों की भी, एंड एडहेरेंस ऑफ रूल्स. एडहेरेंस का यहाँ पे जो मतलब है वो ओबे, यानी कि फॉलो करना, रूल्स की पाबंदी, मतलब ये सारी की सारी चीज़ उनके अंदर पैदा होती है. देयर आर मैनी स्पोर्ट्स प्लेड वर्ल्ड वाइड, दुनिया में बहुत सारे स्पोर्ट्स जो हैं वो खेले जाते हैं. द टॉप 5 स्पोर्ट्स आर, जो जिनमें से 5 जो सरफहरिस्त हैं वो फुटबॉल है, क्रिकेट है, बास्केटबॉल है, हॉकी एंड टेनिस है. Among all these, hockey is our national game. बेशक जैसे as I told you before that कि हॉकी जो है वो हमारा कौमी खेल है. It is played throughout the country. सारे मुल्क में खेला जाता है. Many countries of the world started playing hockey in the 19th century. 19वीं सदी में कई ममालिक ने हॉकी खेलना शुरू किया. It became very popular in Great Britain. Great Britain में, बरतानिया में ये बहुत मकबूल हुआ. British soldiers brought this game to the subcontinent when Great Britain occupied this part of the world in the 19th century. तो जो ब्रिटिश सोल्जर थे, बरतानवी फ़ौजी, इस गेम को, इस खेल को बरसगीर में लेकर आए. जब उन्होंने यहाँ पे कब्ज़ा किया, ऑक्यूपाइड यानी कि जिसको कैप्चर किया, जब उन्होंने रूल किया, यहाँ हुकूमत की दुनिया के हिस्से में 19वीं सदी में, तो उस वक्त इस खेल को यहाँ लेकर आए. सो इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हॉकी इज एज ओल्ड एज देयर ऑफ कंट्री इटसेल्फ. तो पाकिस्तान की तारीख में हॉकी का गेम, हॉकी का खेल इतना ही पुराना है जितना कि ख़ुद इस मुल्क की तारीख है. ये मुल्क जितना पुराना है उतनी हॉकी की उम्र भी है. बिटवीन 1956 एंड 1986 पाकिस्तान रिकॉर्डेड एक्स्ट्राऑर्डिनरी कंक्वेस्ट विच आर स्टिल अनमैच्ड. एक्स्ट्राऑर्डिनरी यानी गैर मामूली जो है, यानी कि 1956 से 1986 के दौरान पाकिस्तान ने गैर मामूली फतूहात हासिल की. कंक्वेस्ट, फतूहात यानी कि हासिल की, विच आर स्टिल अनमैच्ड, जो भी यानी कि अनमैच्ड मीन्स अनपैरेलल, जो कि बेमिसाल हैं. उनकी मिसाल नहीं मिलती, उनकी नज़ीर नहीं मिलती इस गेम में. 3 times ड्यूरिंग दिस पीरियड पाकिस्तान वन द ओलंपिक. अब ये सारे के सारे वो टाइटल्स हैं जो पाकिस्तान ने जीते, और ये पाकिस्तान की खासा है कि पाकिस्तान जस्ट होल्ड दिस टाइटल स्टिल एंड वर्ल्ड कप क्राउन्स. वर्ल्ड कप जीता और ओलंपिक कभी यानी कि 3 मरतबा जीता पाकिस्तान ने. द एशियन गेम्स टाइटल वॉज वन 6 times, 6 बार एशियन गेम टाइटल जीता गया. एंड द चैम्पियंस ट्रॉफी इन द फर्स्ट 2 years ऑफ द इनॉग्रेशन का मतलब होता है इफ्तिताह, शुरू. जब इसका आगाज़ हुआ, इफ्तिताह हुआ, शुरू हुआ, तो उसके शुरू में फिर ये अचीवमेंट पाकिस्तान ने की. 6 मरतबा चैम्पियंस ट्रॉफी और 2 मरतबा यानी कि चैम्पियंस ट्रॉफी और एशियन गेम टाइटल 6 मरतबा जीता पाकिस्तान ने.
2 times پاکستان held ایشین اولمپک اینڈ ورلڈ کپ crowns. یہ دو بار سارے ایشین اولمپک اور ورلڈ کپ یہ دو بار پاکستان کے پاس رہے. 3 of the world's most prestigious titles, جو انتہائی یعنی کہ آپ کہیں گے کہ عزت والے بڑے اہم جو ٹائٹلز تھے رقب تھے وہ 3 بار پاکستان نے یعنی کہ جیتے. نو ادر ہاکی پلئنگ کنٹری ہیز اچیوڈ دس وکٹری ان دا ہسٹری آف دا گیم سو فار. ابھی تک یعنی کہ کسی بھی اس ملک میں جہاں ہاکی کھیلی جاتی ہے وہ دنیا کی یہ اتنے سارے جو اچیومنٹس ہیں جو سارے ٹائٹلز ہیں وہ ابھی تک وہ کوئی بھی یعنی کہ گریسپ نہیں کر سکا. یہ صرف پاکستان کا ہی خاصہ ہے. پلیئرز انڈر ٹیک ڈفرینٹ پوزیشن ان ہاکی. مختلف جو پوزیشنز ہیں اس پہ کھیلتے ہیں پلیئر, وہ ان کو تفویض کیا جاتا ہے. دے آر اٹیکرز, مڈ فیلڈرز, ڈیفینڈرز اینڈ گول کیپر. یہ سارے کے سارے ان کی جو پوزیشنز ہیں ان کے نام ہے. جس پوزیشن پہ کھیلتے ہیں اٹیکرز ہوتے ہیں, مڈ فیلڈر ہوتے ہیں بیچ میں فیلڈ کرنے والے, ڈیفینڈرز ہوتے ہیں جو کہ دفاع کرتے ہیں, اور ایک گول کیپر ہوتا ہے وہ ریمینز ان ہز ٹیم شوٹنگ سرکل. جو شوٹنگ سرکل ہوتا ہے ان کی ٹیم کا وہ اس کے اندر رہتا ہے, پروٹیکٹنگ دی ایریا, اس ایریا کو وہ بچاتا ہے کہ گول نہ ہو جائے, مخالف ٹیم گول نہ کر دے. ایچ ٹیم کنسسٹ آف 16 پلیئر. ہر ٹیم میں 16 پلیئرز ہوتے ہیں. 11 آن دا فیلڈ اینڈ 5 ان دا انٹرچینج ایریا. 11 فیلڈ میں کھیلتے ہیں, بیچ میں 5 انٹرچینج ایریا میں ہوتے ہیں جہاں پہ تبدیلی ہوتی رہتی ہے پلیئرز کی. پلیئرز یوز دیر ہاکی اسٹک ٹو کنٹرول, پاس, پش اینڈ ہٹ دا بال. پلیئرز جو ہیں, کھلاڑی جو ہیں, وہ اپنی ہاکی کی جو اسٹک ہے اس کو استعمال کرتے ہیں بال کو کنٹرول کرنے کے لیے, اس کو ایک دوسرے کو پاس کرنے کے لیے, دھکیلنے کے لیے, یا ہٹ لگانے کے لیے, ضرب لگانے کے لیے. جو آبجیکٹو آف دا گیم از ٹو گیٹ دا بال انٹو دا اپوزنگ ٹیمز گول. ظاہر ہے کہ جو اس کی جیت یا گول جو ہے وہ یعنی کہ کرنے کے لیے جو ہر ٹیم کا جو نقطہ نظر یہ ہوتا ہے کہ مخالف ٹیم کے گول میں بال کو پھینک دیا جائے. دا ٹیم دیٹ اسکورز مور گولز ونز دا میچ. ظاہر ہے کہ جو ٹیم زیادہ گول کرتی میچ جیت جاتی. دا میچ کنسسٹ آف 2 پیریڈ آف 35 منٹس with a short half time break of about 5 to 10 minutes. 2 ہاف ہوتے ہیں جو اس کھیل میں 35 منٹ کے, جن کے بیچ میں ایک چھوٹا سا 5 سے 10 منٹ کا وقفہ ہوتا ہے. If there is an even score, اگر اسکور جو ہے if there is an even score or tie at the end of the regulation team, اگر جو ہے کوئی گول برابر ہو جاتے ہیں یا میچ برابر ہو جاتا ہے, یعنی کہ جب ایک ٹائم ہے جو ریگولیشن جو مقرر کردہ وقت ہے اس پہ 2 ایکسٹرا ٹائم پیریڈ آف 7.5 منٹس کین بی گیون. تو پھر جو ہے وہ ایکسٹرا ٹائم دیے جاتے ہیں پیریڈس کے 7.5 منٹ کے, 7.5 منٹ کے, پھر وہ دیے جا سکتے ہیں. دا فرسٹ ٹیم ٹو اسکور اے گول ڈیورنگ دس ٹائم از دا ونر اینڈ دا گیم اسٹاپ. ظاہر ہے کہ یہ جو اضافی وقت دیا جاتا ہے اس میں جو بھی ٹیم جو ہے وہ گول کر لیتی ہے وہ ونر قرار پاتی ہے. دس از کالڈ دا گولڈن گول رول. اس کو گولڈن گول رول کہا جاتا ہے. اف دیر از اسٹل اے ٹائی ایٹ دی اینڈ آف ایکسٹرا ٹائم, اگر یہ جو اضافی وقت دیا گیا اگر اس میں بھی میچ برابر ہو جائے, یعنی کہ دونوں ٹیمیں جو ہے وہ گول برابر کر دیتی ہیں, پینلٹی اسٹروکس ول ڈیسائڈ اے ونر. تو پھر پینلٹی اسٹروکس جو ہے وہ ونر ڈیسائڈ کرے گا, جو کہ ایک ہٹ ہوتی ہے, جو کہ یعنی کہ ایک کونے پہ کھڑے ہو کے کھلاڑی مارتا ہے, باقی جہاں کھڑے ہوتے ہیں سامنے ڈیفینڈ کے طور پہ گول پوسٹ کے بالکل سامنے, پھر ان میں سے ایک اس کو ہٹ کرتا ہے تو پلنٹی اسٹروک. یا پھر ایک پلنٹی کارنر اور پلنٹی اسٹروک ہے کہ ایک بالکل یعنی کہ گول جو ہے وہ اس کے سامنے گول پوسٹ کے سامنے بالکل اسٹریٹ ایک یعنی کہ کھلاڑی کھڑا ہو کے وہ ہٹ کرتا ہے. تو پھر وہ جو ہے پلنٹی اسٹروک کے ذریعے پھر فیصلہ ہوتا ہے. ویمن آلسو ایکٹیولی ٹیک پارٹ ان دا گیم. خواتین بھی اس میں حصہ لیتی ہیں اس گیم میں. ہاکی میں انٹرنیشنل ویمن ہاکی ٹورنامنٹ واز ہیلڈ ان لاہور ان 1996. 1996 میں ایک بین الاقوامی ہاکی ٹورنامنٹ ہوا خواتین کا. پاکستانی ویمن ہاکی ٹیم پارٹیسپیٹڈ ان اٹ, اور پاکستان کی جو خواتین کی ہاکی ٹیم تھی انہوں نے اس میں حصہ لیا. پاکستان ویمن ہاکی از اسٹل تھرائیونگ. تھرائیونگ کا مطلب ہوتا ہے پھلنا پھولنا, آگے بڑھنا, ترقی کرنا. اینڈ میکنگ اٹس وے ٹو دا انٹرنیشنل لیول. پاکستان میں جو ویمن ہاکی ہے وہ پھل پھول رہی ہے اور یعنی کہ بین الاقوامی سطح پر کھیلنے کی طرف جا رہی ہے. دا فالوئنگ ٹائٹل ور ون بائی پاکستان. پاکستان نے جو ٹائٹل جیتے ان کی تفصیل یہاں پر ہے. دا فرسٹ ایشین گیمز ہاکی ٹائٹل واز ون بائی پاکستان 1958 ٹوکیو میں جیتا. دا فرسٹ ورلڈ کپ جو تھا واز ون بائی پاکستان 1971 میں بارسلونا میں. دا فرسٹ جونیئر ورلڈ کپ واز ون بائی پاکستان 1978 برسلز میں جیتا. دا فرسٹ چیمپئن ٹرافی
ट्रॉफी वॉज वन बाय पाकिस्तान 1978 लाहौर में जीती. द फर्स्ट एशियन कप वॉज वन बाय पाकिस्तान 1982 कराची में. ये सारे वो टाइटल्स जो पाकिस्तान ने जीते. ओके स्टूडेंट्स, तो ऑल द क्वेश्चन आंसर्स एंड एक्सरसाइजेस विल बी डिस्कस्ड